میں ہوں طارق چودھری. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور پر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, آج آپ کو ہم قربانی والے کچھ بچھڑے دکھا رہے ہیں, کیونکہ میں اپنے چینل کے اوپر آپ کو وہ چھوٹے جانور بھی دکھاتا ہوں, سستے والے, اور یہ بڑے ہیں. جس کی جو رینج ہو, جس کا جو شوق ہو, وہ پورا کر سکتا ہے. تو اس میں یہ بڑے خوبصورت بچھڑے ہیں, دو دانت ہیں تقریباً سارے, اور یہ اچھے والے ہیں. جو کئی دوست ہمیں واٹس ایپ کے اوپر کہتے ہیں کہ طارق بھائی, ہمیں وہ بچھڑے دکھائیں جو خوبصورت سے خوبصورت قربانی ہو. جیسا کہ ابھی کل ہی میرے سے بات ہو رہی تھی, یہ ڈریپٹ آباد سے اور حیدرآباد سے اور جہلم والی سائڈ سے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں قربانی دینی ہے, خوبصورت ہو جانور. اس سے ہمارا جو یہ نہیں ہے کہ وہ مطلب گوشت ہو یا ایسا خوبصورت ہو. تو یہ ان دوستوں کے لیے ہے. تو شوقین حضرات جو ہیں وہ کریں رابطہ, نمبر آپ کی سکرین کے اوپر ہے, آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ بھی اسی نمبر کے اوپر ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں, ماشاءاللہ اچھے خاصے وزنی ہیں, خوبصورت جانور ہیں. جس میرے بھائی کو ضرورت ہو وہ رابطہ کریں. تو مجھے موسٹلی جو دوست ہیں وہ یہ شکوا کرتے ہیں کمنٹس باکس میں کہ آپ ریٹ نہیں بتاتے ہیں, آپ اس کی ایوریج ریٹ بتا دیں. بھائی مجھے ایک بات بتا دیں کہ ایک بچھڑا ہے آپ کو مل رہا ہے 75,000 روپے میں, ایک مل رہا ہے 2,00,000 روپے میں, میں اس کا ایوریج ریٹ کیسے نکال دوں؟ بالفرض میں اس کا ایوریج ریٹ نکال دیتا ہوں کہ جی وہ 1,30,000 روپے ہے. تو جو سب سے خوبصورت ہوتا ہے پھر اس کے اوپر بحث ہوتی ہے کہ بھائی آپ اس 1,30,000 مانگ رہے ہیں تو اب آپ دے نہیں رہے. تو یہ پاسیبل نہیں ہے. آپ کو نمبر کی سہولت دے دی گئی ہے, آپ نمبر کے اوپر ذرا واٹس اپ کر لیں. واٹس ایپ کی سہولت موجود ہے, کال کی سہولت موجود ہے, اسی وجہ سے آپ کو وہ نمبر دیے ہیں, جانور آپ کو دکھا دیے. ان میں سے کسی ایک جانور کا ریٹ دوسرے کے ساتھ نہیں ملتا, تو اس کی ہم ایوریج کیسے نکال سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے معذرت, کیونکہ ابھی دیکھیں اس ویڈیو میں میں آپ کو کافی سارے بچھڑے دکھا رہا ہوں, اچھے اچھے دکھا رہا ہوں, چھوٹے ہیں کچھ, یعنی کہ وزن میں چھوٹے ہیں, ویسے دو دانت ہو چکے ہیں, اور کوئی بڑے ہیں, کوئی ساتون والے ہیں, کوئی کیسے ہیں. تو آپ جو ہے وہ نمبر کے اوپر آپ کو کال کرنے کی ذہنت دی جاتی ہے. تو آپ کر کے ذرا ان سے میسج کر دیں آڈیو کہ بھائی یہ ہمیں ریٹ بتا دیں اس کا, وہ جب دیکھیں گے آپ کو بتا دیں گے. تو ایسا ایشو نہیں ہوتا, یہ کوئی ایسا سیریس ایشو نہیں ہے جو آپ دل کو لیتے ہیں. اور مجھے دو تین لوگ ہیں جو صرف کمنٹس کرتے ہیں, باقی اللہ کا شکر ہے 54,000 سے اوپر سبسکرائبر ہیں. کسی کو یہ مطلب نہیں ٹینشن ہوتی ریٹس کی. میں بھی چاہتا ہوں کہ بتا دیا جائے, لیکن وہ کوئی بنتا جڑتا ہو تو پھر ہم بتا دیتے ہیں. جب کوئی چیز ریزنیبل نہ ہو تو پھر ریٹ نہیں بتایا جاتا. تو اس سے ذرا آپ کر لیں رابطہ واٹس ایپ کے اوپر. اب یہ دیکھ لیں, خوبصورت بچھڑے کے الگ سے ریٹ ہوتے ہیں, ایک چھوٹا ہے اس کے الگ سے, ایک بڑا ہے اس کے الگ سے. تو ماشاءاللہ مال آپ کو ملتا ہے خوبصورت. شام کو ہم کوشش کریں گے کہ اس سے جو ذرا چھوٹے ہیں بچھڑے, ان کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو دکھائیں, تو اس کے اوپر بھی آپ سے بات کریں, اس کے آپ کو ریٹ بتائیں. اور آپ کو اگر وہ اچھے لگیں, آپ کو پسند آ جائیں, تو آپ ہمیں آرڈر بک کروا سکتے ہیں. پورے پاکستان میں ہم آن لائن ڈیلیوری کی سہولت دے رہے ہیں, اور اگر آپ خود آئیں تو موسٹ ویلکم. ہمیں اس چیز کے اوپر کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ آ سکتے ہیں, دیکھ کے لے جائیں. اور کئی دوست کیش کے بارے میں اکثر بات کرتے ہیں کہ بھائی آپ آدھا کیش وہاں لیں گے, آدھا ادھر کو کر دیں گے, آدھا اوپر کو کر دیں گے, نیچے کر دیں گے. تو ایسی بات نہیں, آپ خود آتے ہیں موسٹ ویلکم. آپ جانور پسند کریں, اپنے ساتھ پیسے دے کے لے جائیں, یہ ٹھیک ہو گیا, آپ بھی کلیئر, ہم بھی کلیئر. اگر آپ نہیں آتے ہیں, آپ ہمیں بھیج رہے ہیں کراچی سے یا ادھر سے راولپنڈی سے اسلام آباد سے, تو آپ کو پھر جو ہے وہ ساری پیمنٹ کرنی پڑے گی کرائے سمیت, پھر آپ کو مال ڈلیور کیا جائے گا. تو اس میں ایسی کوئی فراڈ والی بات نہیں ہوتی ہے جو ہم خود سے دکھا رہے ہوتے ہیں. تو جو منڈیوں میں ہوتا ہے اس کے باہر ہم لکھ بھی دیتے ہیں ویڈیو میں کہ اس کی ہم گارنٹی نہیں دیتے ہیں. پتہ نہیں وہ کیسے لوگ ہوتے ہیں, ان کا مال کیا آپ کو دکھا رہے ہیں, کیا آپ کو بھیج رہے ہیں, تو وہ آپ کا ذاتی فیل ہوتا ہے, ذاتی معاملات ہوتے ہیں اس میں. تو یہ جو ہے سر آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ, یہ بیک سائڈ سے آپ کو دکھایا جا رہا ہے.
تو جو دوست دلچسپی رکھتے ہیں وہ ضرور نمبر کے اوپر واٹس ایپ کریں، کال کریں، اپنا آرڈر بک کروائیں. اگر کسی کو مزید ضمانت کی کوئی ضرورت ہو، اسے کیش کا ڈر ہو، تو ڈسکرپشن میں ایک واٹس ایپ کا نمبر ہے، آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اس نمبر کے اوپر کہ بھائی ہم سودا ہو گیا، ہمارا ہم پیسے آپ کو بھیج رہے ہیں، تو آپ پیسے ہمارے اکاؤنٹ میں بھی بھیج سکتے ہیں، میرے ذاتی اکاؤنٹ میں. تو ڈسکرپشن میں نے نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس میں ساری پیمنٹ ٹرانسفر کر دیں، آپ کی پیمنٹ کدھر بھی نہیں جائے گی انشاءاللہ، پوری گارنٹی ہوگی ہمارے چینل کی. تو یہ سب سے بہترین وے ہے، اس میں آپ مجھے انوالو کرتے ہیں تو مجھے جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو ڈیل فلاں جگہ پہ جا رہی ہے، تو ان کے جو کیش ہے پھر کسی قسم کا کوئی مسئلہ مسائل آپ کو نہیں ہوگا. تو اگر آپ ڈائریکٹ بھی کرتے ہیں تو اس میں بھی کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا، لیکن یہ بہتر ہے کہ آپ جو ہے وہ پیمنٹ ہمارے چینل میں ہمارے جو بینک اکاؤنٹ ہے اسی میں ٹرانسفر کریں، یہ زیادہ بیسٹ ہے اور سیو ہے. تو منڈیوں میں جو آپ سودے کرتے ہیں، جب ہم کوریج کرتے ہیں تو ان کے نمبر اوپر شو ہو رہے ہوتے ہیں، اس میں ہر طرح کے جانور ہوتے ہیں، بکرے بکریاں بھی اور جو چھوٹے بڑے سارے، تو اس میں نہیں ہمیں لوگ جانتے نہیں ہوتے جن کا ہم انٹرویو کرتے ہیں، تو وہ اپنا نمبر بھی شیئر کرتے ہیں، تو اس میں بھی کئی دوست ہیں جن کے سودے ہوتے ہیں، تو ان کو وہ خود سے جو ہے دیکھتے ہیں، آپ خود دیکھیں انہیں، ہمیں ان کے بارے میں علم نہیں ہوتا ہے. تو جو دوست نئے ہیں ان سے یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ وہ ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹس باکس کا استعمال کریں اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر شیئر کرتے جائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا بالکل نہ بھولیے. اپنا بہت سارا خیال رکھنا.